بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ایک مختصر افسانہ. اینٹوں کے بٹے پر کام کرنے والا عیسائی مزدور انتہائی بیچارگی سے اپنی بیوی سے کہنے لگا، دیکھ پریشان نہ ہو، مسلمانوں کا یہ مقدس مہینہ گزر جانے دیں، ساری چیزیں پھر سے سستی ہو جائے گی، برائے مہربانی رمضان المبارک کے مقدس مہینے میں چیزوں کی ریٹ نہ بڑھائیں. شکریہ.